جس نے اسے بنایا اور اپنی طاقت قدرت سے اکیلے بنایا، کوئی مدد کسی سے نہیں لی، بلا وہو الخلاق العلیم، بہت طاقتور ہے بنانے والا اور بہت بڑا علم رکھنے والا۔ پہ کہتا ما مسنا من لغوب، اتنا میں نے بنایا، تھکاوٹ میرے قریب سے نہیں گزری۔ پھر اتنے سارے نظام کو بنایا تو کہتا لا یعودہ حفظہما، اس سارے نظام کو چلاتے کنٹرول کرتے تمہارا رب بالکل نہیں تھکتا۔ پھر اتنی بڑی کہا، آپ تھوڑے سے لوگ بیٹھے ہوئے، مجھے آپ پلر کے پیچھے نظر نہیں آ رہے کون بیٹھے، وہ جو پلر کے پیچھے انہیں میں نظر نہیں آ رہا میں کہاں بیٹھا ہوں، کیا شکل ہے، اور میرا اللہ اتنی بڑی کائنات کے بارے میں کہتا ہے لا يعزب عن ربك من مثقال ذرہ، تیرے رب کی نظر سے ایک رائی کے برابر ایک دانہ بھی چھپ نہیں سکتا۔ سواء منكم من اسر القول ومن جهر به، دنیا میں کتنے انسان اس وقت بول رہے ہیں، کوئی کہیں سو چکے، کہیں اٹھ رہے، بول رہے، 6000 زبانیں ہیں جو آج بولی جاتی ہیں، بول رہے جانور، بول رہے پرندے، بول رہے تو میں قربان جاؤں، میرا اللہ کہتا ہے جو زور سے بول رہا ہے اس کی بھی سن رہا ہوں، جو آہستہ بول رہا ہے اس کی بھی سن رہا ہوں، جو کائنات میں شور مچا ہوا ہے ایک ایک کی الگ الگ آواز سن رہا ہوں۔ ومن ہوا مستخف باللیل، رات کے اندھیرے میں جو چل رہے ہیں ان کو بھی دیکھ رہا ہوں، وسارب بالنہار، اور دن کے اجالے میں چل رہے ہیں ان کو بھی دیکھ رہا ہوں، اور پھر اس سے بھی اگلا درجہ اس کے علم کا، اس کی طاقت، فإنه يعلم السر وأخفى، کہ تم جو آہستہ آہستہ باتیں کرتے ہو یہ تو کسی طرح تم قریب ہو کر ممکن ہے سن لو، لیکن جو تم دل کی دھڑکنوں میں بات کرتے ہو وہ تو تم خود نہیں سنتے ہو۔ اب میں کچھ بولا ہوں، میں نے زبان بند کی ہے اور اپنے دل میں کچھ بولا ہوں کہ میرے کانوں نے نہیں سنا، اور اتنے کتنے انسان ہیں جو اپنے دل کی دنیا میں باتیں اپنے آپ سے کر رہے ہیں، زبان حرکت نہیں کر رہی۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں وہ بھی سن رہا ہوں۔ ففروا الی اللہ، کیا خوبصورت بات، ففروا الی اللہ۔ ساری صبح اٹھتے ہی آپ لوگ دوڑ پڑتے ہو پاگلوں کی طرح، ٹریفک بھاگی جا رہی بھاگی جا رہی بھاگی جا رہی، کدھر جا رہے ہو؟ یہ کیا لائف کوالٹی ہے کہ تم اپنے پیسے سے خود بھی خوشی سے نفع نہیں اٹھا سکتے ہو، ٹائٹ ٹائٹ ٹائٹ، پرابلم پرابلم پرابلم، سٹریس سٹریس، جاب ڈیوٹی جاب ڈیوٹی۔ تو اس پیسے کو کیا کرنا ہے؟ صرف گننے کے لیے رکھا ہوا ہے؟ نہ بچوں کے لیے ٹائم ہے، نہ بیوی بچے چھوڑو، تمہارے پاس اپنے لیے بھی ٹائم نہیں۔ یہ کیا زندگی ہے؟ یہ کیا لائف کوالٹی ہے؟ ففروا الی اللہ، میرا اللہ کہتا ہے کماؤ، نہیں روکتا ہوں، کماؤ، لیکن حلال کمانا، حرام نہ کمانا، سچ بولنا جھوٹ نہ بولنا، دیانتداری سے کمانا دھوکہ نہ دینا، حلال کھانا سود نہ کھانا، حلال بیچنا شراب نہ بیچنا، یا میں اس سے سودا چھوڑ دے پہ جاؤ جو مرضی کر، مجھ سے کلمے کا سودا کیا تو میری مان کے چل، ان قریب تو سب کچھ کر دوں گا جو تو چاہتا ہے۔ عبدی انت تورید و انا ارید ولا یکون الا ما ارید فان سلمت لی فی ما ارید کفیتک فی ما تورید۔ او میرا بندہ، ایک تو چاہتا ہے، ایک تیرا رب چاہتا ہے، جو تو چاہتا ہے وہ تیرے رب کے بغیر نہیں ہو سکتا، اور جو تیرا رب چاہتا ہے تم سب کے بغیر کر دیتا ہے۔ اگر تو یہ چاہتا ہے کہ تیری ہر خواہش پوری ہو تو ایک طریقہ تیرے ذہن میں ہے کہ میں پیسہ بناؤں گا پھر ہر خواہش پوری کروں گا، خوش ہو کے دکھا دے پیسے سے، پیسوں سے خوشی خرید کے دکھا دے۔ بنانے والا کہہ رہا ہے دھوکے میں جا رہے ہو، وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، تو حق کیا ہے؟ كَذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمُ الْحَقُّ،
حقیقت تیرا اللہ ہے، حق تیرا اللہ ہے۔ حقیقت کیا ہے؟ الحق تو مل حق وما ادراک مل حق، حقیقت آخرت ہے، حقیقت آخرت ہے۔